قاری صاحب نے سورہ ودوہا کی تلاوت کی، ایک آیت مبارکہ کا ترجمہ میں کر دیتا ہوں، وَلَا سَوْفَ يُوْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْدَى، اللہ اس سورہ مبارکہ میں اس آیت میں اپنے محبوب سے فرماتے ہیں، محبوب آپ کا رب آپ کو اتنا عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ کون فرما رہا ہے؟ اللہ اپنے محبوب سے فرما رہے ہیں، پیارے محبوب یہ کیوں فرما رہے ہیں؟ اسی آیت کا ترجمہ سیدی اعلیٰ حضرت نے کیا کہ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد۔ جن دی لوئی اپنی ادھر ہاتھ بار کڑ کے کہے ہیں سبحان اللہ، پتہ لگ جائے کہڑے کن دی چادر اپنی ہے۔ جملہ سنن والا جے، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ شکیل قادری نے اس شعر دا ترجمہ انج کیتا، اللہ نے فرمایا جبریل، اللہ نے فرمایا حضرت آدم جنت سے جا اور دنیا کو آباد کر، مولا جو تیری رضا وہ میری رضا۔ جب آ رہی حضرت زکریہ کی، فرمایا پیارے زکریہ آرے کے نیچے آ، اف تک نہیں کہنا، مولا جو تیری رضا وہ میری رضا۔ جب آ رہی حضرت یونس کی، گجرات والے جملہ دے رہے ہیں، جب آ رہی حضرت یونس کی، فرمایا پیارے یونس 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں رہنا پڑے گا، مولا جو تیری رضا وہ میری رضا۔ جب آ رہی حضرت نوح کی، فرمایا پیارے نوح طوفان نوح میں کشتی کو چلانا پڑے گا، اپنی آنکھوں کے سامنے بیٹے کو ڈوبتا ہوا دیکھنا پڑے گا، دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھانے، مولا جو تیری رضا وہ میری رضا۔ جب آ رہی حضرت موسیٰ کی، فرمایا پیارے موسیٰ کوہ طور پر آ، میرے دیدار کے لیے گڑ گڑا، میں کہوں گا لن ترانی، مولا جو تیری رضا وہ میری رضا۔ جب آ رہی حضرت عیسیٰ کی، فرمایا پیارے عیسیٰ میرے حکم سے مردوں کو زندہ کر، مولا جو تیری رضا وہ میری رضا۔ جب آ رہی حضرت یوسف کی، فرمایا پیارے یوسف حسن کا منبع بنا رہا ہوں، مصر کے بازاروں میں بکنا پڑے گا، مصر کے بازاروں میں بکنا پڑے گا، مولا جو تیری رضا وہ میری رضا۔ جب آ رہی حضرت اسماعیل کی، فرمایا پیارے اسماعیل چھری کے نیچے آ، مولا جو تیری رضا وہ میری رضا۔ جب آ رہی حضرت ابراہیم کی، فرمایا ابراہیم عرش نمرود میں آ، مولا جو تیری رضا وہ میری رضا۔ سارے نبی، سارے غوث، سارے کتب یہ کہتے ہیں کہ رب مولا جو تیری رضا وہ میری رضا، لیکن جب آ رہی آمینہ کلال کی، اللہ فرماتا ہے وَلَا سَوْفَ يُوْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْدَى، محبوب جو تیری رضا ہے وہی تیرے رب کی رضا ہے۔ کوئی ہے نعرہ لگانے والا جو چاہتا ہے رب میری رضا بھی لے لے؟ لگائیے نعرہ، جڑا قرآن نال پیار کر دے اپنی مرضی نہ کہے سبحان اللہ، پتہ چل جائے کڑا کڑا قرآن نال پیار کر دے، اینج نہیں اے کستا نال سبحان اللہ نہ کیا کرو یار، سبحان اللہ کہو تے بے ساختہ سبحان اللہ بولو۔ اللہ کرے جنہیں کار قرآن رکھے ہیں قسمہ چان واسطے ہو نہ بولے، جنہیں کار قرآن رکھے ہیں پڑھن واسطے ہو ہاتھ چکے کبھی آیتا قرآن دیا، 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 بول دیا اچھی آنشانہ عربی ڈول دیا۔ چلے گئے کاری صاحب، حاضری نگرامی، میں نے پوچھا قرآن نبی کا نام بتا، قرآن نے کہا محمد رسول اللہ، میں نے کہا قرآن نبی کا چہرہ بتا، قرآن نے کہا بدوہا، میں نے کہا قرآن نبی کا سینہ بتا، قرآن نے کہا لم نشرہ، میں نے کہا قرآن نبی کی چادر بتا، قرآن نے کہا یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدسر، میں نے کہا قرآن نبی کا دائیں ہاتھ بتا، قرآن نے کہا یاد اللہ فوقائی دہم، میں نے کہا قرآن نبی کا بائیں ہاتھ بتا، قرآن نے کہا وما رمیتا از رمیتا ولیکن اللہ رما، میں نے کہا قرآن نبی کی رحمت بتا، قرآن نے کہا وما ارسلناک کا الا رحمت للعالمین، میں نے کہا قرآن نبی کا شہر بتا، قرآن نے کہا لا اقسم بهذا البلد، خدا
دی قسم سارا قرآن پڑھتا جا میرے مصطفیٰ دی شان پڑھتا جا آئے تا قرآن دیا آئے تا قرآن دیا آئے تا قرآن دیا بول دیا اچھیا نشانا عربی ڈول دیا اچھیا نشانا عربی ڈول دیا آئے تا قرآن دیا آئے تا قرآن دیا آئے تا قرآن دیا بول دیا اچھیا نشانا عربی ڈول دیا ہزور بشر وچ اڑیا میں اج دس دینا کیڑا کوئی گل بول دیا اچھیا نشانا عربی ڈول دیا سارا قرآن تیرا رنگے پیا لگتا ہے اس کا کاری ہوں کہ یہ تیری زبان لگتا ہے جب بھی ناصر سوئے افلاک نظر اٹھتی ہے چاند مجھ کو تیری ایڑی کا نشان لگتا ہے اچھیا نشانا عربی ڈول دیا اچھیا نشانا عربی نور بشر وچ اڑیا اے نور بشر وچ اڑیا اے نور بشر وچ اڑیا سب کچھ اچھیا نشانا عربی ڈول دیا اچھیا نشانا عربی ڈول دیا جس قرآن کی قاری صاحب نے تلاوت کی ہے یہ قرآن الہم سے لے کر والناس تک 6666 آیات کے اندر آیا میرا نبی وہ قرآن ہے جو پیکر صفا کے اندر آیا یہ قرآن بھی لا رہے وہ قرآن بھی لا رہا ہے اس قرآن میں بھی رنائیاں ہیں اس قرآن میں بھی رنائیاں ہیں اس قرآن میں سپارے ہیں اس قرآن میں نظارے ہیں یہ قرآن ساکن ہے وہ قرآن متحرک ہے اس قرآن کی سطرے کالی ہے اس قرآن کی زلفے کالی ہے اچھیا نشانا عربی ڈول دیا اچھیا نشانا عربی الحمد سے بلا ستلک پڑھ کے دیکھا الحمد سے اچھیا نشانا عربی ڈول دیا اچھیا نشانا عربی ڈول دیا